السلام علیکم، میں ہوں محمد عالم شیخ اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی گلگت ٹی وی۔ دوستو آج بات کریں گے کینیا ورسز تنزینیا ملٹری پاور کمپریزن کے حوالے سے۔ اس سے پہلے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل ڈیلی گلگت ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں تاکہ میں جب بھی ایسی ویڈیوز لے کے آتا ہوں اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ فرینڈس، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ باکس میں جا کے اپنی رائے ضرور دیں کہ ان دونوں ممالک میں سے کون سا ملک زیادہ طاقتور ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کامنٹس میں اگلی جو ویڈیو ہوگی اس کے بارے میں کہ کن دو ممالک کے درمیان بنائی جائے ضرور بتائیں۔ تو ملتے ہیں ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔